या या रसूल रसूल अल्लाह, सामने होती वो जाली, कहे ते उम्मत के सदकाए इश्के बिलाली, डालिए जोली है खाली, या नबी सलाम अलैका। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله محمد رسول الله، صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم، نور من نور الله، قرآن و حدیث کی روشنی میں حضرت شمویل علیہ السلام، حضرت شمویل علیہ السلام کا سلسلہ نسب حضرت ہارون علیہ السلام سے ملتا ہے۔ بنی اسرائیل جب سرزمین فلسطین میں داخل ہو گئی تو ان پر ایک ایسا زمانہ گزرا کہ ان میں نہ کوئی نبی یا کوئی رسول تھے اور نہ ہی کوئی حاکم، چنانچہ پڑوسی قومیں ان پر حملہ کرتی رہتی۔ ایسے زمانے بنی اسرائیل کی اصلاح و قیادت کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت شمویل علیہ السلام کو نبی بنایا۔ پھر انہوں نے قوم کی درخواست پر حضرت تالوت کو ان کا بادشاہ بنایا۔ بعض لوگوں نے اعتراض کیا تو حضرت شمویل علیہ السلام نے فرمایا، یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے اور اس کی نشان یہ ہے کہ تمہارا صندوق جس نبیوں کی میراث تھی اور جس کو قوم امالیکہ لے کر چلی گئی تھی، فرشتے وہ صندوق انہیں لا کر دیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، فرشتوں نے وہ صندوق حضرت تالوت کو پہنچا دیا اور حضرت تالوت بادشاہ بنا دی گئے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر سے آئے، جب ہم لوگ بنو نجار کے باغ کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ ایک باغ میں اونٹ بیٹھا ہوا ہے جو بہت ہی غصے میں تھا، باغ میں جو بھی جاتا اس پر حملہ کر دیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باغ میں داخل ہوئے اور اونٹ کو اپنے پاس بلایا تو وہ آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے منہ کے بل زمین پر بیٹھ گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نکیل منگوائی اور اس کو پہنا کر اس کے مالک کے حوالے کر دیا، اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا، یہ زمین و آسمان کے درمیان جتنی بھی چیزیں ہیں وہ جانتی ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، سوائے غیر ایمان والے انسان اور جنات کے۔ کتاب دلائل النبوت للاصفہانی، حدیث نمبر 270، روایت حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مردوں کو چاہیے کہ وہ جماعت کو چھوڑنے سے رک جائے ورنہ میں ان کے گھروں میں آگ لگا دوں گا۔ جماعت چھوڑنے والوں کے لیے حدیثوں میں بہت سخت وعید بیان کی گئی ہے، اس لیے تمام مسلمان مردوں پر جماعت کا اہتمام کرنا بہت ضروری ہے۔ کتاب ابن ماجہ حدیث نمبر 7795۔
حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ علم کی زیادتی کے لیے اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، رب زدنی علما، ترجمہ اے پروردگار میرے علم میں زیادتی عطا فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قرآن کی ایک آیت سننے کے لیے کان لگا دے اس کے لیے ایسی نیکی لکھی جاتی ہے جو بڑھتی چلی جاتی ہے، اور جو شخص اس آیت کو پڑھے وہ آیت اس شخص کے لیے قیامت کے دن تک نور ہوگا جو اس نیکی کے بڑھنے سے بھی زیادہ ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ اللہ سے پختہ عہد کرنے کے بعد توڑ جاتے ہیں اور جنہیں تعلقات کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے ان کو توڑتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، انہی لوگوں پر اللہ کی فٹکار ہوگی اور آخرت میں ان کے لیے بڑی خرابی ہوگی. قرآن پاک سورہ رعد آیت نمبر 25. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ہم نے ایسی کتنی بستیوں کو ہلاک کر ڈالا جن کے رہنے والے اپنے سامان عیش پر فخر کیا کرتے تھے، اب ان کے یہ مکانات پڑے ہوئے ہیں جن کو ہلاک ہونے کے بعد سے اب تک بسنا نصیب نہیں ہوا مگر بہت تھوڑی دیر کے لیے، آخرکار ہم ہی ان کے وارث ہوئے. قرآن پاک سورہ قصص آیت نمبر 58. خلاصہ، دنیا کے ساز و سامان پر اترانا نہیں چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی کبھی کبھی ہم سے چھین سکتا ہے، جیسے کہ ہم سے پہلے کتنے ہی عالی شان مکان کو تباہ کر دیا اور آج اس کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری یہ آگ جہنم کی آگ کا 70واں حصہ ہے، اگر یہ 2 مرتبہ پانی سے نہ بجھائی جاتی تو تم اس سے نفع نہ حاصل کر سکتے ہیں. یہ آگ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہے کہ وہ اس کو دوبارہ جہنم میں ڈالے. کتاب ابن ماجہ حدیث نمبر 4318 روایت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زمزم کے بارے میں فرمایا کہ یہ ایک مکمل خوراک ہے اور بیماریوں کے لیے شفا بخش بھی ہے. کتاب بحقی فسق عرب الایمان حدیث نمبر 3933. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی نیند سے اٹھے تو پانی کے برتن میں ڈالنے سے پہلے 3 مرتبہ اپنے ہاتھ کو دھو ڈالے. کتاب مسلم شریف حدیث نمبر 646 روایت حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جزا اللہ عنہ سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ما هو أهله.